अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। परवरदिगार आप सबको हमेशा सलामत और आबाद रखें, इलाही आमीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे नमाज के हवाले से, और मेरा जो खिताब है वो नौजवान नस्ल से है, यूथ से है, यंगस्टर से है। अच्छा जी, आप लोग माशाल्लाह अपनी फ़ील्ड्स में इतना मगन हैं, जो भी आपकी फ़ील्ड है, जिस फ़ील्ड में भी आप हैं इस वक्त, और माशाल्लाह से तरक्की करना चाहते हैं, उसमें मुकाम हासिल करना चाहते हैं, जो कि बिल्कुल गलत बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है। बहुत अच्छी बात है, आपके पेरेंट्स आपसे राज़ी होंगे, आपके घर वाले आपसे खुश होंगे, बहुत अच्छी बात है। अचीव करें, बिल्कुल अचीव करें, मगर प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अपनी इस बिज़ी रूटीन से अगर आप कुछ वक्त अपने अल्लाह के लिए निकाल सकते हैं, कम अज़ कम, ज़्यादा नहीं तो सिर्फ़ फ़र्ज़ नमाज, वो नमाज कि जिसका आपसे सबसे पहला सवाल कब्र में हमसे नमाज के बारे में होगा। और यकीन जाने, अगर उस पहले सवाल का जवाब ही आपको नहीं आया तो आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आप आगे कुछ कर पाएंगे? बेशक अल्लाह गफ़ूरुर रहीम है, वो आपकी छोटी से छोटी नेकी पर भी आपको बख्श देगा। वो कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है परवरदिगार, वो बहुत रहीम है। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि परवरदिगार जब कुछ भी कर सकता है, और वो इतना गफ़ूर रहीम है कि वो एक छोटी सी नेकी के एवज़ हमें जन्नत में भेज सकता है, तो क्या वो परवरदिगार ये हक़ नहीं रखता कि हम अपनी बिज़ी रूटीन में से, अपनी मुश्किल तरीन रूटीन में से कुछ वक्त उसके लिए निकाल सकें? आज आप लोगों से सिर्फ़ यही बात करनी है कि जितने भी नौजवान हैं, आप लोग कुछ टाइम अल्लाह के लिए निकाल लें, और ये जो आपका कुछ वक्त निकाला हुआ होगा ना, आप यकीन करें आपके इतना काम आएगा, ना सिर्फ दुनिया में काम आएगा बल्कि आखिरत में काम आएगा। और ये बात याद रखिएगा, इस बात पे फ़ख्र कीजिएगा कि अल्लाह को आपकी इबादत जितनी पसंद है उतनी किसी की नहीं पसंद। अल्लाह को नौजवान का सजदा, नौजवान की तौबा, नौजवान का इबादत करना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, वो बहुत प्यार करता है, पसंद करता है। तो अगर वो हमारी पसंद को ख़ातिर में रखता है परवरदिगार, अगर वो हर वो काम वो हो रहा है जो हम पसंद करते हैं, जो हम चाहते हैं, तो फिर हम भी कुछ काम तो वो कर लें जो अल्लाह चाहता है। बहुत सारा तो मैं नहीं कह रही, क्योंकि मैं ख़ुद भी हम सब गुनहगार इंसान हैं, हम कहीं ना कहीं गलतियाँ करते हैं, गलतियाँ नहीं गुनाह करते हैं। मगर पता है बात क्या होती है, जब हम नमाज़ पढ़ते हैं ना, जब हम अल्लाह के करीब होते हैं, जब हम नमाज में आते हैं, तो ये तरीका होता है अल्लाह से कनेक्ट करने का। हम अल्लाह से कनेक्टेड हो जाते हैं, और जब हम अल्लाह से कनेक्टेड होते हैं ना, तो फिर हम बहुत सारी बुराइयों से बचे रहते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि हमसे गुनाह ही नहीं होता, हम फ़रिश्ता बन जाते हैं, हम फ़रिश्ते नहीं बन सकते। उसने हमें इंसान बनाया है, और इंसान जो है वो ख़ता का पुतला है। इंसान की फ़ितरत में है कि वो ख़ताएँ करता है। मैं ये नहीं कह रही कि आप नमाज़ पढ़ेंगे तो आपसे कोई गुनाह ही नहीं होगा। हाँ, अगर गुनाह हो जाएगा तो आपको ये एहसास होगा, आपको ये रिग्रेट होगा कि आपने गलत किया है। जो नमाज़ होती है ना, वो इंसान को बाज़मीर बनाती है, वो इंसान के ज़मीर को ज़िंदा रखती है, इंसान को अच्छे बुरे की तमीज़ रहती है। इंसान जब कुछ बुरा करने का सोचता है, गुनाह करने का सोचता है, तो यकीन करें अगर कोई चीज़ उसे रोक लेती है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ उसकी नमाज़ होती है। और अगर आप मुझे ये कहेंगे ना यहाँ पर कि हमने कितने लोग देखे हैं जो नमाज़ें भी पढ़ते हैं और गुनाह भी कर रहे होते हैं, तो फिर क्या फ़ायदा है ऐसी नमाज़ों का? तो मैं आपसे ये नहीं कहूँगी कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, छोड़ दें नमाज़ें, नहीं। आप नमाज ना छोड़ें, आप ये सोचें कि आपके अंदर क्या गलती है, आपके खलूस में ऐसी क्या कमी है कि जो आप नमाज भी पढ़ रहे हैं और आपके गुनाह भी नहीं छूट रहे। कमी तो आप में है ना। फिर नमाज को छोड़ देना ये किसी मसले का हल नहीं है। हल ये है कि आप ये सोचें कि किस चीज़ में कमी है, क्या चीज़ आपके एंड से गलत हो रही है। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं ये कहते हुए कि जी नमाज़ें भी पढ़ो, गुनाह भी करो, तो नमाज़ छोड़ दो। भाई क्यों छोड़ दो नमाज़? नमाज़ क्यों छोड़ रहे हो? नमाज़ नहीं छोड़ो, बल्कि अपने आप को देखो, अपने अमाल पे गौर करो कि तुम कैसी नमाज़ें पढ़ रहे हो जो तुम्हें अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं करवा पा रही। तुम कैसी नमाज़ें पढ़ रहे हो जो तुम गुनाह पे गुनाह कर रहे हो। तो मसला तो आप में है ना। अपनी नमाज़ों को इम्प्रूव करें, अपनी नीयत को, अपने खलूस को इम्प्रूव करें, अपने अंदर चेंज लेकर आएँ। ना कि आप ये कहें कि मैंने नमाज़ ही नहीं पढ़नी।
آپ یقین کریں، ٹرسٹ می، میں کہیں نہیں جا رہی، میں کسی کی مثال نہیں دے رہی آپ کو. میں آپ سے اگر اپنی بات کروں نا، تو نماز جو ہوتی ہے نا، وہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے اتنی محبت کروا دیتی ہے، اتنی محبت کروا دیتی ہے کہ بس پھر آپ میں ایک لگن آ جاتی ہے. پھر آپ میں یہ ہوتا ہے کہ میں نے بس فرض نہیں پڑھنی ہے، میں نے اپنی قضا بھی ساری پڑھنی ہے، مجھے نہیں پتہ میری اگلی سانس ہے یا نہیں. آپ میں اتنی انرجی آ جاتی ہے اللہ کی طرف سے، آپ پہ اتنی عنایتیں ہونے لگتی ہیں کہ آپ کہتے ہو یار میں فرض پڑھ رہا ہوں، میں نے اب اپنی قضا بھی پڑھنی ہے، اور اگر میرے کوئی روزے چھوٹے ہوئے ہیں تو میں نے ان کو بھی ادا کرنا ہے، میرا اگر کوئی اور عمل نامکمل ہے میں نے اس کو بھی پورا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کی قربت آپ کو جو اسٹینڈرڈز عطا کرتی ہے، وہ آپ اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، جس کی قیمت فقط 5 وقت کی نماز ہے. آپ اللہ کے قریب ہوں، آپ پہلا سٹیپ اللہ کی طرف بڑھائیں، وہ آپ کے قریب آلریڈی ہے. صرف آپ نے قدم بڑھانا ہے، صرف آپ نے آگے ہونا ہے. پروردگار تو آپ کے قریب ہے، اور جب آپ ایک قدم بڑھائیں گے نا، یقین کریں یقین کریں یقین کریں، وہ پروردگار آپ کے سٹینڈرڈز کو آپ کرتا جائے گا کرتا جائے گا کرتا جائے گا. وہ آپ کو نہ صرف دنیا دے دے گا بلکہ آخرت بھی مل جائے گی آپ کو. بہت رحیم ہے، بہت کریم ہے. اور یقین کریں، جس خلوص سے جس ہمت کے ساتھ ایک جوان اللہ کی عبادت کر سکتا ہے نا، بوڑھا نہیں کر سکتا. بوڑھے میں تو ہمت ہی ختم ہو جاتی ہے. بہت سارے لوگ ایسے جو یہ کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے دیکھی جائے گی، ہاں پڑھ لیں گے نماز، جب بوڑھے ہوں گے تو جب بڑھاپا آئے گا تو پڑھ لیں گے. اس وقت تو سبھی اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں نا، کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے اب ایج ایسی ہے، ہم نے مرنا ہے. تو نوجوان جو ہے وہ اپنا مرنا بھول چکا ہے. تو اگر نوجوان کو یہ چیز وقت پر یاد آ جائے کہ اس نے بھی مرنا ہے، زندہ نہیں رہنا ہمیشہ کے لیے. اور آج کل تو جو وقت چل رہا ہے، نوجوانوں کو زیادہ فکر کرنے کی ضرورت ہے، اور اپنی نمازوں کو، صرف اپنی فرض نمازوں کو نہیں بلکہ اپنی قضا نمازوں کو بھی ادا کریں. اس کو اپنی اولاد پر مت چھوڑیے گا. یہ ایکسپیکٹیشنز نہیں لگائیے گا کہ میری اولاد ہے، میں مر جاؤں گی یا مر جاؤں گا تو وہ پڑھ لے گی میری جگہ تو مجھے پورا ثواب مل جائے گا. ارے بھائی، ان کی اپنی زندگی بہت مشکل ہوگی، وہ جس دور میں ہوں گے اس دور میں وہ اپنے فرائض پورے کر لیں، یہ بہت بڑی بات ہوگی. ان پر اپنی نمازوں کا بوجھ مت ڈالیں، یہ بوجھ آپ خود ادا کریں، اس کو آپ خود ہلکا کریں، اس کو کسی سے ایکسپیکٹ مت کریں، کیونکہ ان دی اینڈ آپ کی نمازیں، آپ کے اعمال آپ کے ساتھ جانے ہیں. آپ کی جگہ آپ کی اولاد جواب دینے نہیں آئے گی، آپ نے خود جواب دینا ہے. تو نوجوانوں، ابھی بھی وقت ہے، سدھر جاؤ، ٹریک پہ آ جاؤ، نماز پڑھو، اللہ کو یاد کرو. یقین کرو، تمہاری جو یہ زندگی میں مشکلات ہیں نا، جو یہ اتنی مصروف ہو چکی ہے زندگی کہ ایک وقت اتنا سا نہیں ہے کہ آپ کسی سے بات کر سکیں. کسی سے تو کیا چھوڑیں، آپ اللہ سے بات کر سکیں، آپ کے پاس اتنا وقت نہیں ہے. جب آپ اس کو وقت دیں گے نا، تو پھر وہ کیسے آپ کے وقت میں سے وقت نکالے گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. وہ بہت آپ کی زندگی میں بہت پازیٹیو چینجز آئیں گے، ٹرسٹ می. نماز پڑھیں اس سے پہلے کہ آپ کی نماز پڑھی جائے. اس جملے پر غور کیجیے گا. میری ساری گفتگو میں، مجھے پتہ ہے میرا پورا کلپ آگے ہو جائے گا کیونکہ شیطان کروا دے گا نا، وہ برداشت نہیں ہوتا اس سے. تو بس میرے اس پوری ویڈیو میں ایک چیز پہ غور کیجیے گا، نماز پڑھ لیں اس سے پہلے کہ آپ کی نماز پڑھی جائے، کیونکہ تب کوئی فائدہ نہیں ہوگا پچھتانے کا، کسی چیز کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جی، قضا نمازوں کے لیے آپ نے پروردگار سے وعدہ کرنا ہے. قبلہ رخ ہو کے آپ کھڑے ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر اللہ سے وعدہ کریں کہ پروردگار، میں اپنی جتنی بھی قضا نمازیں ہیں وہ سب ادا کروں گا، اللہ سے کروں گا یا کروں گی. ٹھیک ہے، آپ نے اللہ سے وعدہ کیا. اب آپ کمال دیکھیے گا وعدے کا. آپ نے اللہ سے وعدہ کر لیا کہ میں اپنی قضا نمازیں ادا کروں گی یا کروں گا، اور اس کے بعد آپ مجھے صرف اتنا بتائیں کہ کیا آپ کو اپنی سانسوں پر اختیار ہے؟ کیا آپ کو اختیار ہے کہ آپ اگلی سانس کے مالک بن جائیں؟ کیا آپ کو یہ پتہ ہے کہ آپ کو اگلی سانس آنی ہے یا نہیں آنی؟ آپ کو نہیں پتہ، مگر آپ نے پروردگار سے وعدہ کر لیا. اور یقین کریں، جب آپ اس وعدے کرنے کے فوراً بعد ہی اگر آپ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، آپ اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں، تو پروردگار اتنا غفور و رحیم ہے کہ وہ تو جانتا ہے نا کہ آپ نے وعدہ کیا تھا، مگر زندگی اور موت کا اختیار تو آپ نہیں رکھتے. وہ آپ کی ساری قضا نمازیں فرض نمازوں میں شامل کر کے انہیں مکمل کر دے گا. اتنا کریم ہے میرا پروردگار. اور ایک اور بات، جب آپ نے اللہ سے وعدہ کر لیا نا، تو یقین کریں
اللہ آپ سے آپ کا وہ وعدہ پورا کروائے گا، کیونکہ اللہ آپ سے زیادہ آپ کا خیر خواہ ہے، اللہ آپ سے زیادہ آپ کے وعدوں کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ اور جب آپ اس کی محبت کے لیے کوئی وعدہ کرتے ہیں، جب آپ اس کی نماز کے لیے وعدہ کرتے ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پروردگار آپ کی سانسوں کو مہلت نہ دے؟ وہ آپ کی سانسوں کو ضرور مہلت دے گا، آپ کی نمازیں تمام پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اور نیت جب آپ کر لیں گے، ایک بار اللہ سے وعدہ کر لیں گے، تو اس کے بعد آپ نے کرنا بس یہ ہوگا کہ نماز کی ادائیگی کرنی ہوگی، جو بھی آپ کی قضا نمازیں ہیں۔ اگر آپ فجر پڑھ رہے ہیں تو فجر کی فرض کے بعد آپ فجر کی قضا پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ اور ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے گا، شیئر تو لازمی کر دیجیے گا۔ آج کی ویڈیو تو خاص طور سے آئی ریکویسٹ آل آف یو کہ پلیز اس کو شیئر کیجیے گا زیادہ سے زیادہ، اور سبسکرائب کر دیجیے گا اگر آپ کا دل چاہتا ہے تو، ورنہ کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بہت جلد۔ اللہ حافظ۔